ہر طرح کے زوال کے زنجیروں میں ہم جکڑے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے پاس تین راستے ہیں. ایک راستہ یہ ہے کہ ہم اس زوال پہ شاکر اور صابر ہو جائیں، اس زوال کو قبول کر لیں، اور جس طرح دن بدن ذلتیں ہم پہ بڑھ رہی ہیں، تکالیف اور زخم ہمارے بڑھ رہے ہیں، ان کا بڑھنا اور حد سے گزرنا اپنی ذات کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنی آئندہ نسلوں کے لیے ہم قبول کر کے، چپ کر کے، اکتفا کر کے، صابر اور شاکر ہو کے بیٹھ جائیں. دوسرا راستہ اس کا یہ ہے کہ اس زوال اور اس ذلت، اس پستی اور رسوائی کا ہم رونا روئیں، اس کا مرثیہ پڑھیں اور اس پہ نوحہ خوانی کرتے رہیں. اور تیسرا اس کا راستہ یہ ہے کہ ہم اپنے اسباب زوال کا جائزہ لیں،